أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا علي مدد مومنین و مومنات کی خدمت میں اسم اعظم کا آج ایک بے انتہا مجرب و جلالی ترین وظیفہ و عمل لکھ کر آئے ہیں۔ اسم اعظم کے اس مجرب ترین وظیفہ عمل کو مومنین نے خصوصی طور پر 8 رمضان کریم کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک کر لینا ہے۔ خداوند متعال صدقہ محمد اور آل محمد ذخر جلالی و بابرکت کے صدقے میں آپ کو اپنے وسیع و عریض خزانوں سے اپنے فضل و کرم کے صدقے میں بے پناہ عطا کر دے گا، آپ کے ناممکن کاموں کو ممکن بنا دے گا، بگڑے ہوئے کاموں کو بنا دے گا، رزق کے دروازوں کو کھول دے گا، مخلوقات کے درمیان آپ کو صاحب عزت و سرفراز کر دے گا۔ بس مومنین نے کرنا یہ ہے کہ 8 رمضان کریم کے 8 رمضان کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک جب بھی آپ کو فرصت کے لمحات ملے آپ نے باوضو ہونا ہے، اور باوضو ہونے کے بعد محمد اور آل محمد پر اول و آخر 3 مرتبہ 3 ٹائمز درود بھیجنے کے درمیان میں آپ نے ایک تسبیح 100 ٹائمز 100 مرتبہ اس ذکر کی تلاوت کرنی ہے۔ ذکر آپ کو انشاءاللہ تعالی اسکرین پر لکھا ہوا نظر آ رہا ہوگا، اور وہ ذکر ہے یا اللہ، یا مجیب، یا اللہ، یا مجیب، اور خداوند متعال کو محمد اور آل محمد کے حق کا واسطہ دے کر، اس اسم اعظم کا واسطہ دے کر اپنی حاجات کو طلب کرنا ہے، مشکلات کے خاتمے کے، رزق میں برکت کی دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالی خداوند متعال اپنے وسیع و عریض خزانوں سے مومنین کو بے پناہ نواز دے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم اجمعین۔